السلام علیکم گران مینوالو زیم ستاسو قربا ستاسو رور ستاسو ملګری وصال اصغر د خپل یوټیوب چینل سره زتا ستا خپل پروگرام ایجوکیټر کې هر کلی وای حکومت پاکستان اسٹیبلشمنٹ ڈویژن اسٹاف ویلفیئر آرگنائزیشن اسامیہ حالی ہے پاکستانی شہریوں سے درج ذیل عارضی اسامیوں کو مقامی سطح پر پر کرنے کے لیے درخواست مطلوب ہے پوسٹ کا نام اور اسکیل کک بنیادی اسکیل 5 زیادہ سے زیادہ عمر کی حد 25 سال اسامیوں کی تعداد 1 ڈومیسائل پنجاب تعلیمی قابلیت اور تجربہ پرائمری لیول کھانے پکانے کا علم کھانا پکانے کا علم بمعاد 3 سال کا تجربہ ڈیوٹی اسٹیشن مری گارڈن سپروائزر بنیادی اسکیل 5 زیادہ سے زیادہ عمر 25 سال اسامیوں کی تعداد 1 ڈومیسائل پنجاب تعلیمی قابلیت اور تجربہ میٹرک بمعاد سرٹیفکیٹ ڈیوٹی اسٹیشن اسلام آباد ڈرائیور بنیادی اسکیل 4 ڈرائیور بنیادی اسکیل 4 زیادہ سے زیادہ عمر 30 سال اسامیوں کی تعداد 5 ڈومیسائل پنجاب اقلیتی 1 سندھ 2 خیبر پختونخوا 1 بلوچستان 1 تعلیمی قابلیت اور تجربہ پرائمری لیول قابل استعمال ڈرائیونگ لائسنس اور ٹریفک قوانین سے اچھی طرح واقفیت ڈیوٹی اسٹیشن اسلام آباد کراچی پشاور کوئٹہ گیم اٹینڈنٹ بنیادی اسکیل 1 زیادہ سے زیادہ عمر 25 سال اسامیوں کی تعداد 1 ڈومیسائل بلوچستان کا ہونا چاہیے تعلیمی قابلیت اور تجربہ پرائمری لیول 2 سال کا گیمز میں تجربہ ڈیوٹی اسٹیشن کوئٹہ روم اٹینڈنٹ بنیادی اسکیل 1 زیادہ سے زیادہ عمر 25 سال اور اسامیوں کی تعداد 1 ڈومیسائل پنجاب تعلیمی قابلیت اور تجربہ پرائمری اور ڈیوٹی اسٹیشن مری نائب قاصد بنیادی اسکیل 1 زیادہ سے زیادہ عمر کی حد 25 سال اسامیوں کی تعداد 3 ڈومیسائل پنجاب معذور 1 سندھ 1 خیبر پختونخوا 1 تعلیمی قابلیت اور تجربہ پرائمری ڈیوٹی اسٹیشن لاہور کراچی پشاور چوکیدار بنیادی اسکیل 1 زیادہ سے زیادہ عمر کی حد 25 سال اسامیوں کی تعداد 5 ڈومیسائل پنجاب 2 سندھ 1 خیبر پختونخوا 1 بلوچستان 1 تعلیمی قابلیت اور تجربہ پرائمری ڈیوٹی اسٹیشن مری لاہور کراچی پشاور کوئٹہ پیراش بنیادی اسکیل 1 زیادہ سے زیادہ عمر کی حد 25 سال اسامیوں کی تعداد 2 ڈومیسائل سندھ اور بلوچستان تعلیمی قابلیت اور تجربہ پرائمری ڈیوٹی اسٹیشن کراچی کوئٹہ پوسٹ کا نام سویپر بنیادی اسکیل 1 زیادہ سے زیادہ عمر کی حد
25 سال اسامیو کی تعداد 7 ڈومیسائل پنجاب 6 بلوچستان 1 تعلیمی قابلیت اور تجربہ پرائمری ہونا چاہیے ڈیوٹی اسٹیشن اسلام آباد مری لاہور کوئٹہ شرائط سادہ کاغذ پر درخواست اس میں درخواست دہندہ کا نام والد کا نام تاریخ پیدائش تعلیمی قابلیت اضافی تعلیمی قابلیت ڈومیسائل تجربہ مکمل پوسٹل ایڈریس کمپیوٹرائز شناختی کارڈ کا نمبر درج ہو اور ایک عدد تازہ پوٹو کے ساتھ اس اشتہار کی اشاعت سے 15 یوم کے اندر پہنچ جانی چاہیے سرٹیفکیٹ اور دیگر دستاویزات درخواست کے ساتھ منسلک کرنے کی ضرورت نہیں ہے نمبر 2 عمومی طور پر عمر میں 5 سال تک رعایت دی جا سکتی ہے اور دیگر کیٹیگریز میں متعلقہ رولز کے مطابق رعایت دی جائے گی نمبر 3 حاضر سروس امیدوار بذریعہ پراپر چینل اپنی درخواست بھجوائیے نمبر 4 نامکمل درخواستیں زیر غور نہیں لائی جائے گی نمبر 5 لپاپے پر پوسٹ اور جس اسٹیشن کے لیے درخواست دی جا رہی ہے لکھنا ضروری ہے نمبر 6 صرف اہل اور شارٹ لسٹ کی گئے امیدواروں کو مہارت ٹیسٹ و انٹرویوز کے لیے بلایا جائے گا نمبر 7 امیدوار اپنی درخواستیں اس پتہ پر ارسال کرے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایڈمن اسٹاف ویلفیئر آرگنائزیشن جی 6 آپ پارا اسلام آباد کوئی درخواست دستی وصول نہیں کی جائے گی نمبر 9 شارٹ لسٹ امیدواروں کی فائنل سلیکشن بذریعہ قراندازی ہوگی نمبر 10 اگر 1 سے زیادہ پوسٹ کے لیے درخواست دینی ہو تو ہر پوسٹ کے لیے علیحدہ سے درخواست بھجوانا ہوگی تاسو سره پورې زموږ چینل سبسکرائب کړی دی نظر تر زر زموږ چینل سبسکرائب دی ان شاء الله چې کوم مزید نوې پوسټونه راځي چې تاسو دا غې نه باخبر اوسئ هر کله چې تاسو چینل سبسکرائب کړئ او دې سره خوا کې ټلۍ دا بٹن دا وخی د ټلۍ د دباولو یا د کلیکولو یا د پریس کولو مطلب دا دی چې موږ کوم نوې ویډیو د نوې جابس په باره کې اپلوډ کوو نو هغه ویډیو به فوراً تاسو ته په میسج په ذریعه باندې که موبایل باندې ستاسو نیٹ آن وي یا تاسو نیٹ باندې خپل آی ڈی دا آن کې نو زمونږ هغه نوې ویډیو هغه تاسو ته فوراً چې دی هغه به درشي او تاسو به زمونږ د نوې پوسټونو مطالعه چې کوم ویډیو هغه تاسو فوراً دا کتلی شي ستاسو نه اجازت غواړم ستاسو کوربه وسال اصغر السلام علیکم